اختر علی صاحب الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه ووالده وولده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والسلام हरी है शाख तमन्ना अभी जली तो नहीं, जिगर की आग दबी है मगर बुझी तो नहीं, जफा के तेग से गर्दन वफा शिआरों की कटी है बरसरे मैदान मगर झुकी तो नहीं। टोल मलगरी शौक मोहब्बत सरा जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माने दागी को खिराज अकीदत के दरूद शरीफ बोले अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारक व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरन। काबिल एहतराम जनाब मुफ्ती शाहबुद्दीन फुकल्ले साहिब दामत बरकातुहुम, सूबाई अमीर आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत और स्टेज बांधे नास ढेर मुअज़्ज़ज़ मुकर्रम उलमाए किराम मशाइख़ इज़ाम और ज़मा पदक पेंडाल के और पदक अज़ीम रूहानी और दीनी इज्तिमा के बदीन और पे इस्लाम मानने और ख़ातमुन नबीयीन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माने मयनू आशिक़ान रूम अवल तो ज़िले द तंजीम हवे अमीर से मौलाना इकरामुल हक साहिब, जनाब मुफ्ती सज्जाद साहिब और दागी टूल तंजीम और मलगरो ता खिराज तहसीन पेश को और ब्यातास मुसलमानान चपदक ना गुफ्तगह दवर के बागी के तासो टोल पदा से और हसास मौजू बांधे चागद ख़त्म नबूवत मौजूदा अगद नामूस रिसालत मौजूदा अगद आका करीम रहमतुल लिल आलमीन शफीउल मुज़निबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाते गरामी नामी नामी दहानी सर दागी निस्बत ते और तासु पागी के ढेर पर शौक़ ज़ौक़ बांधे रागुन शिवे अल्लाह तबारक व तआला दे ज़मुंगा उस्तासु दगा इज्तिमा दगा गुंडा दगा हल ज़ली और दगा सई कावश दादे रब्बुल आलमीन ज़मुंगा उस्तासु रपारा बरोज़ महशर द शफाअत हुसूल दागी ज़रिया उगलते नमाई इज़्ज़तमंदो मुहतरमो द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागी इज्जत हुर्मत एहतराम और दागी ख़त्म नबूवत दा ज़मुंगा उस्तासु ईमान दे और दहा ईमान दागी द तहफ़्फ़ुज़ द पारा दागी द एहतराम द बहाले द पारा दागी दहा मुकाम दागी द एहतराम द पारा मुंग अवता सुनन पदग रूहानी इज्तिमा के दगा लोय अकाबिर उलमाओ दागी पर सरपरस्ती के मुंग अवता दा आहद तू दानन तजदीद आहद दे मुंग अवता दोबारा बेअतु नकू कि इंशाअल्लाह द नामूस रिसालत और द ख़त्म नबूवत द तहफ़्फ़ुज़ द पारा मुंग अवता ख़पल वीनम तो योलेशु मुंग अवता ख़पल सरुन कुर्बानी वरकवलेशु इंशाअल्लाह। मोहम्मद की गुलामी है सबब आबाद होने की, मोहम्मद से आज़ादी है सबब बर्बाद होने की, मोहम्मद से मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, अगर है इसमें कुछ खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। नमाई इज़्ज़तमंदो मुहतरमो पदक हवाले सरा चिकम आईनी जंग दे अल्हम्दुलिल्लाह नंद ईवान बालाव दी ईवान ज़ीरीन नंद पार्लिमेंट और द मुल्क तूल और अरज दागी कुसी दा बदे खबर बांधे गवाही दी कि द मुफक्किर इस्लाम
حضرت مولانا مفتی محمود نور اللہ مرقدہو، شیخ الحدیث مولانا عبدالحق صاحب رحمہ اللہ کوڑا خٹک، اور حضرت علامہ محمد یوسف بن نوری رحمہ اللہ داغی پا قیادت کے دا نور و اکابرو بطن حریت حضرت مولانا غلام غوث ہزاروی رحمہ اللہ اور نور و اکابرو چکم تحریک شروع کو مسلمانان و حقیلہ سپورٹ ورکو اللہ رب العالمین نے مہربانی نازل اکڑا، اور الحمدللہ پا پارلیمنٹ کے قادیانے دا کافر قرار شو، دا اسلام دا دائرین خارج قرار شو، آئینی جنگ گٹھلے دے او دا قانون پتوگا باندے امت مسلمہ اللہ رب العالمین سرخ روکڑی دی، لیکن کچھر بیام اگا طاغوتی قوتنا، اگا قادیانی نواز طبقہ، اگا یہود و نصارا و علمبردار طبقہ، اگا مسلمانان اگا خپل کامیابی باندے خوشحالی نور کول غواری، انشاءاللہ تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے کہ یو طرف تا حضرت محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسیلمہ کذاب انجام ترسولے دے، اور حضرت فیروز دیلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگا اسود عنسی اگا جہنم رسید کرے دے، اور بیادل تکی غازی علم الدین شہید تاریخ جون دے دے، ممتاز قادری شہید داغی تاریخ جون دے دے، دا غازی فیصل داغی قسم انگا نیر انگا انشاءاللہ بیابا دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نام لیوا دا محمدی غلامان دا پسرون باندے کفنون تڑو، اور انشاءاللہ رخبر عقیدے و دا ایمان تحفظ بکو انشاءاللہ۔ لہذا زمائی عزت مندو آخری خبر اکوم چیز منگا دے وقت کے عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت او بیا جمعیت علماء اسلام دا دیوبند فرزندان اغا فرزندان توحید چاگا لیڈنگ کی قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ داغی پہ لیڈنگ کی او قیادت کی چکم تحریک روان دے دا اسلامی قانون دا قرآن و سنت دا بالا دستے او دا تحفظ ختم نبوت او دا ناموس رسالت کم جنگ انشاءاللہ منگا و تاسو و باقی کے تن مندن قربانی ورکو۔ دیر دا افسوس خبر دا آقا وطن چاگا دا کلمی پا نمان دے جوڑ شوے دے، دا کلمی پا نمان دے آزاد شوے دے، او نن باقی کے پا پارلیمنٹ کے قانون ٹیبل شوے دے چه دلتا و پا کلمه بانده پابندیانی منگا نا دا قانون منو او نا دا دی قانون چه چار اوڑا دے یا سوک دا غیر پشا ولار دی انشاءاللہ دا وطن دا با دا مسلمانانو وطن دے دا دا اسلام و دا کلمه پا نمان دے جوڑ دے دلتا با انشاءاللہ دا ختم نبوت عقیدہ دا غیر جنڈ دا با لحراوی گی، دلتا با دا قرآن قانون لحراوی گی، او یہود و نصارا او داغی ایجنٹان قیدین نواز طبقہ اغیبہ انشاءاللہ پسپا کی گی۔ اللہ رب العالمین دے دمونگا استاذ دا حاضری دا دمونگا پارا دا دنیا و دا آخرت دا کامیابی ذریعہ گردئی و آخر دعوانا ان الحمدللہ۔ حضرات محترم خپلو نشستونو باندې با د اجتماع تر اخر پورې ناسو کنه انشاءاللہ حقیقی